रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुरूद पाक पढ़े। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद। अरसलहु बिल हक़्क़ि बशीरन व नज़ीरा व दा'iयन इलल्लाहि बिइज़्निहि व सिराजन मुनीरा। फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल कलामिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मन अमिल सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुअ्मिनुन फ़लनुहयियन्नहु हयातन तय्यिबा व लनज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानू यअमलून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तलबुल इल्मि फ़रीज़तुन अला कुल्लि मुस्लिमिन व मुस्लिमा औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। मोहतरम बाइज़्ज़त बुज़ुर्ग और दोस्तों और मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेहद फ़ज़ल, करम, शुक्र, एहसान कि जिस रब्बुल जलाल ने हम सबको अपने पाक घर की हाज़िरी नसीब फरमाई। अल्लाह से दुआ करें अल्लाह हमारी इस हाज़िरी को बेहद कबूल और मंजूर फरमाए, हमारे लिए दुनिया के अंदर हिदायत का, आखिरत के अंदर नजात का, बख्शिश का, मग़फ़िरत का ज़रिया बनाए। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, कोई भी इंसान इस दुनिया के अंदर अपनी मर्जी से नहीं आया है और कोई भी इंसान इस दुनिया से अपनी मर्जी से जाएगा नहीं। यानी इसको बेचने वाली भी कोई ज़ात है और इसको इस दुनिया से लेने वाली भी कोई ज़ात है। वो ज़ात किसकी है हज़रत? वो ज़ात है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात। तो अगर इंसान ना ही अपनी मर्जी से दुनिया के अंदर आया है और ना ही अपनी मर्जी से जाएगा, तो फिर इंसान को कोई हक नहीं पहुंचता वो दरमियानी वक्फे के अंदर अपनी मन मानी जिंदगी गुजारे, बल्कि उसे चाहिए कि वो रब चाही जिंदगी गुजारने की कोशिश किया करे। क्योंकि जो इंसान दुनिया के अंदर मन मानी जिंदगी गुजारता है, मन चाही जिंदगी गुजारता है, मरने के बाद उसको रब चाही जिंदगी गुजारनी होगी। और जो इंसान इस दुनिया के अंदर रब चाही जिंदगी गुजारेगा, मरने के बाद उसे मन चाही जिंदगी गुजारने का इख्तियार दिया जाएगा। मकसद जिंदगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बंदगी है और मकसद हयात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की याद है। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हजरत इंसान को इस दुनिया के अंदर कुछ मकसद के लिए भेजा है, कुछ मकसद देकर भेजा है। वो मकसद क्या है? वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हम सबको नेक साले अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने कुर्ब के दरवाजे मर्दों के लिए भी खोल कर रखे हैं और औरतों के लिए भी खोल कर रखे। इरशाद फरमाया, मन अमिल सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुअ्मिनुन फ़लनुहयियन्नहु हयातन तय्यिबा। कि जो कोई शख्स मर्द हो या औरत बशर्ते ईमान वाला हो। शर्त क्या है? शर्त है ईमान वाला। ईमान वाला हो, मर्द हो या औरत हो, नेक साले अमल करेगा तो हम उसको जरूर पाकीज़ा जिंदगी अता फरमाएंगे, अच्छी जिंदगी उसे अता फरमाएंगे। आमतौर पर औरतों के अंदर ये तासुर देखा गया, औरतें ये समझती हैं कि वलायत के दर्जों को पाने के लिए सिर्फ मर्द लोग हैं। हम औरतें फकत घर के अंदर रहकर रोजा, नमाज, जिक्र, तिलावत और घर के कामों के अंदर मसरूफ रहेंगी। अगर हम तारीख का मुताला करें
تو مطالعہ کرنے کے بعد پتہ یہ چلتا ہے کہ جہاں مرد پہلے نمبر پر رہا وہاں عورتیں بھی ساتھ ساتھ میں رہی، یعنی دین کو حاصل کرنے کے لیے عورتیں مردوں سے کبھی پیچھے نہیں رہی بلکہ برابر برابر چلتی رہی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ جو میں نے خطبے کے اندر ابھی پڑھی، فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ، علم حاصل کرنا مرد، ہر مسلمان مرد اور عورت کے لیے کیا ہے جی؟ فرض ہے، اس کے اوپر فرض ہے۔ تو علم حاصل کرنا جس طرح فرض ہے مرد کے لیے، ٹھیک اسی طرح فرض ہے عورت کے لیے بھی۔ علم حاصل کرنا جیسے لازم ہے مرد کے لیے، ٹھیک ویسے ہی لازم ہے عورت کے لیے بھی، کیونکہ مرد کے لیے جیسے اللہ کی معرفت حاصل کرنا ہے، اللہ کا قرب حاصل کرنا ہے، ٹھیک عورت کے لیے بھی ویسے ہی اللہ کا قرب حاصل کرنا ہے، اللہ کی معرفت حاصل کرنی ہے اور اللہ کو راضی کرنا ہے۔ میں تو یوں کہتا ہوں اگر ایک انسان کے دو بیٹے ہیں، دو بچے ہیں، ایک بچہ ہے اور ایک کیا ہے؟ ایک بچی ہے، اس کے پاس اتنی ہی وسعت ہے کہ وہ ان دونوں میں سے ایک ہی کو تعلیم دے سکتا ہے، تو میں یہ کہتا ہوں کہ وہ بیٹے سے پہلے بیٹی کو تعلیم دے، اس لیے کہ مرد پڑھا تو فرد پڑھا، مرد پڑھا تو کون پڑھا؟ فرد ہی پڑھا، عورت پڑھی تو سارا خاندان پڑھ گیا۔ اگر عورت کے اندر دین کی تعلیم ہوگی، عورت کے اندر دین ہوگا، عورت دیندار ہوگی تو آنے والی نسلوں کی تربیت اچھی طرح ہوگی۔ اگر عورتوں کے پاس دین نہیں ہوگا تو تربیت اچھی طرح نہیں ہو سکتی۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ اگر ایک بندے کے پاس اتنی ہی وسعت ہے کہ وہ دونوں کو تعلیم اکٹھا نہیں دے سکتا، وہ ایک ہی کو تعلیم دے سکتا ہے، تو بیٹے سے پہلے بیٹی کو تعلیم دے۔ مرد پڑھے گا تو فرد ہی پڑھے گا، عورت پڑھے گی تو پورا خاندان پڑھے گا۔ عورتوں کے اندر دینداری ہو، عورتیں دیندار ہو، عورتوں کے اندر دین کی سمجھ ہو۔ اگر ہم تحریک کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمارے سامنے ایک چیز آتی ہے کہ اس سے پہلے جو بھی مرد کامیاب ہوئے ان کے پیچھے ہمیشہ کسی نہ کسی عورت کا کردار رہا ہے، کبھی ماں کی شکل میں، کبھی بیٹی کی شکل میں، کبھی بہن کی شکل میں اور کبھی بیوی کی شکل میں۔ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پیارے نبی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب پہلی مرتبہ وحی نازل ہوئی، اس سے پہلے آپ نے جبریل کو اس شکل میں نہیں دیکھا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پہلی مرتبہ جبریل کو دیکھا، جب وحی لے کر آئے تھے، تو اللہ کے نبی کے دل کے اندر گھبراہٹ پیدا ہوئی، خوف سا طاری ہوا، گھر کے اندر تشریف لائے، فرمانے لگے مجھے اپنی جان کا خطرہ لگتا ہے، مجھے کمبل دے دو۔ ان کی بیوی تھی حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت خدیجہ، انہوں نے آپ کو تسلی دی، کہا آپ کے اندر اتنے اچھے اخلاق موجود ہیں، آپ اللہ کے پیارے نبی، پیارے بندے ہیں، یقیناً اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا۔ بیوی نے تسلی دی، کس کو؟ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو، ان کے دل کو تسلی پہنچی۔ تو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اندر بھی ایک عورت کا کردار رہا ہے، وہ بیوی کی شکل میں رہا ہے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ میں ان کی مثالیں پیش کر رہا ہوں جن کے پیچھے عورت کا کردار رہا ہے کسی نہ کسی طریقے سے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کے نبی کو ہجرت کا حکم ہوا، اللہ کے نبی ابو بکر کے گھر تشریف فرما ہوئے۔ ابو بکر میں تنہائی چاہتا ہوں۔ ابو بکر نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا میں ہوں، میری بیوی ہے، میری بیٹیاں ہیں یا بچے ہیں، غیر کوئی نہیں ہے۔ آپ نے اطمینان کا اظہار فرمایا کہ ہجرت کا حکم ہو چکا ہے، ہم نے ہجرت کر دی ہے۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دوپٹے کے 2 ٹکڑے کیے، ایک ٹکڑے کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اور ابو بکر اپنے والد کے لیے سامان باندھا، اور دوسرا دوپٹہ اپنے سر کے اندر اوپر رکھ کر پردہ کیا۔ ابو بکر نے اپنی بیوی سے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے
کہا کہ آپ گھر کے اندر کھانا بنائیں گی، اسما کے ہاتھ بیچ دیا کریں گی، یہ چھوٹی ہے، اس کے اوپر کسی کو شک نہیں ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر تشریف لے گئے، غار ثور کے اندر چلے گئے۔ ابھی رخصت ہوئے تھے، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد ابو قافہ گھر کے اندر تشریف فرمائے۔ آ کر اس سے پوچھا، اسما سے، پوتی سے، تمہارے والد ابو بکر کہاں ہیں؟ کیا انہوں نے سارا سامان ساتھ لے گئے؟ ابو قافہ سمجھے شاید سارا سامان ساتھ لے گئے۔ تو حضرت اسما فرماتی ہے وہاں ایک پتھر پڑا ہوا تھا، میں نے پتھر کے اوپر کپڑا ڈالا اور اس کے بعد اپنے دادا ابو قافہ جو تھا اس کا ہاتھ پکڑ کر میں نے پتھر کے اوپر رکھ دیا تاکہ میرے دادا کو یہ تسلی ہو جائے سامان گھر ہی کے اندر موجود ہے۔ کہا دادا جی کچھ گھر کے اندر ہے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی کھانا بناتی تھی، بیٹی حضرت اسما کھانا لے کر غار ثور کے اندر پہنچاتی تھی۔ ایک مرتبہ دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسما کے چہرے کے اوپر تھپڑ کا نشان ہے اور رو رہی ہیں، پریشان جیسی ہیں۔ پوچھا اسما کیا بات ہے؟ کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کل جب میں آپ کو کھانا غار کے اندر دینے کے بعد گھر کی طرف جا رہی تھی، رستے کے اندر ابو جہل مل گیا، اس نے زور سے میرے بال پکڑے، بال کھینچنے لگا، مجھے بڑی تکلیف ہوئی، میری آنکھوں سے آنسو نکلے، مجھ سے کہنے لگا کہ بتا تیرے والد اور تمہارے پیغمبر کہاں ہیں؟ کہا تجھے پتا ہے کہاں ہے؟ کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے کہا مجھے پتا ہے کہاں ہے، لیکن میں بتاؤں گی نہیں۔ کہا مجھے پتا ہے وہ کہاں ہے، میں نے جھوٹ نہیں کہا، لیکن میں بتاؤں گی نہیں کہاں ہے۔ ابو جہل نے مجھے کہا میں تجھے ماروں گا، خوب ماروں گا، مجھے بتا دے کہاں ہے۔ کہا جو مرضی ہے کر لے، میں نہیں بتاؤں گا۔ کہتی ہیں یہ حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کے بعد ابو جہل نے زور سے تماچا میرے منہ پر مارا، میں جب نیچے گری تو میرا ماتھا ایک چٹان کے اوپر لگا، پتھر کے اوپر لگا، وہاں سے خون نکلا، میری آنکھوں سے بھی آنسو بہ رہے ہیں، ماتھے سے بھی خون نکل رہا ہے۔ اس کے باوجود ابو جہل نے میرے بال پکڑے اور زور سے کھینچ کر کھڑا کیا۔ اس کے بعد کہا مجھے بتا تمہارے والد تمہارے پیغمبر کہاں ہے ورنہ میں تجھے ماروں گا۔ تو حضرت اسما فرماتی ہے میں نے کہا میں اپنی جان تمہارے حوالے کر سکتی ہوں لیکن اپنے پیغمبر کو تمہارے حوالے نہیں کروں۔ یہاں دولت کے لیے ماں باپ سے غداریاں ہو جاتی ہیں، یہاں زمین کو حاصل کرنے کے لیے بسا اوقات ماں باپ کو مارا جاتا ہے، یہاں دولت حاصل کرنے کے لیے بھائیوں سے دوریاں اختیار کی جاتی ہے، یہاں دولت حاصل کرنے کے لیے کیا کچھ نہیں کیا جاتا۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ اس دنیا کے مال کی حرص سے ہماری حفاظت فرمائے۔ تو حضرت اسما فرماتی ہے میں نے کہا میں جان اپنی تمہارے حوالے کروں گی، اپنے پیغمبر کو تمہارے حوالے نہیں کروں گی۔ تو حضرت ابو بکر کے اس کامیاب سفر کے پیچھے بھی کسی عورت کا ہاتھ ہے، وہ بیٹی کے شکل میں تھا، حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کا نام تھا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی ایمان کے اندر نہیں آئے تھے، تلوار لے کر گھر سے نکلے، نعوذ باللہ میں نبی علیہ السلام کو شہید کر دوں گا، نہ رہے باس نہ بجے بانسری، نعوذ باللہ کہا میں اللہ کے نبی کو شہید کر دوں گا۔ رستے کے اندر کوئی صحابی ملے، کہا عمر کہاں کا ارادہ ہے؟ کہا نعوذ باللہ نبی علیہ السلام کو قتل کرنے کے لیے، شہید کرنے کے لیے جا رہا، نعوذ باللہ من ذالک۔ اس صحابی نے کہا پہلے اپنے گھر کی خبر لو، تمہاری بہن اور بہنوئی دونوں اسلام قبول کر چکی ہیں۔ عمر اسی جلال کے اندر غصے کے اندر گھر کے اندر پہنچے، جا کر دروازے کے اوپر دستک تھی، اندر ایک صحابی ان کی دو بہن اور بہنوئی کو قرآن کریم پڑھا رہے تھے۔ دستک دی، بہن نے پہچان لیا کس کی دستک ہے؟ عمر کی دستک ہے۔ بہنیں دستک ہی سے پہچان جاتی ہیں، ہمارے بھائی ہمارے دروازے کے اوپر دستک دے رہے ہیں۔ اتنے وہ صحابی اٹھ کر چھپ کے قرآن کریم کو بھی چھپا دیا، دروازہ کھولا گیا، عمر اسی جلال کے اندر داخل ہوئے، جا کر پوچھا میں نے سنا تم اسلام کے اندر داخل ہو چکی ہو،
بغیر میرے علم کے، بغیر میری اجازت کے، کہا ہاں ہم نے دین حق کو قبول کر لیا ہے، اس میں کیا رکاوٹ ہے، اب ہم انشاءاللہ اس کو کبھی نہیں چھوڑیں گے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلال میں تھے، بہنوئی کو مارنا شروع کیا۔ حضرت فاطمہ بہن آئی بچانے کے لیے، بہن کو زور سے تماچا مارا، بہن نیچے گری، حضرت فاطمہ پھر سنبھل کر اٹھی اور عمر سے کہا عمر، جس ماں کی چھاتیوں سے تم نے دودھ پیا ہے اسی ماں کی چھاتیوں سے میں نے بھی دودھ پیا ہے، تم ہمارے جسم سے جان نکال سکتے ہو لیکن ہمارے دل سے ایمان نہیں نکال سکتے۔ ایمان کی دولت ہمارے دل کے اندر گھر کر چکی ہے۔ جس ماں کا دودھ تم نے پیا ہے اسی ماں کا دودھ میں نے پیا ہے، یقیناً تم میرے جسم سے جان نکال سکتے ہو، میرے دل سے ایمان نہیں نکال سکتے۔ یہ بات حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل کے اوپر بجلی بن کر گری، دنیا اندر کی بدل گئی، دل نرم ہو گیا۔ کہا اچھا جو تم پڑھ رہی تھی ذرا مجھے بھی سناؤ، کیا چیز ہے؟ کہا تم شرک کفر کی نجاست سے ناپاک ہو، اس کی گندگی سے ناپاک ہو، اس کے لیے غسل کر کے آؤ پھر تمہیں سناؤں گی۔ حضرت عمر نے غسل کیا، اس کے بعد کلام اللہ شریف سننے کے لیے آئے۔ بہن نے سورہ طٰہٰ 16ویں پارے کے نصف پیج سے شروع ہوتی ہے، تلاوت کرنی شروع کی۔ اس آیت کے اوپر پہنچی اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری۔ عمر نے کہا بس آگے نہیں پڑھنا، عمر کا کلیجہ پھٹ جائے گا، بس کرو، مجھے نبی علیہ السلام کے پاس لے جاؤ، میں اسلام کے اندر آنا چاہتا ہوں، میں ایمان کی دولت سے مالا مال ہونا چاہتا ہوں۔ اتنے میں وہ صحابی بھی پاس آئے، آ کر کہا عمر تمہیں مبارک ہو، کہیں دن سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر رہے تھے اللہ سے، یا اللہ عمر بن حشام کے ذریعے سے یا عمر بن خطاب کے ذریعے سے اسلام کو، دین کو عزت عطا فرما۔ عمر تمہیں مبارک ہو، تمہارے حق میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول ہوئی ہے، چلو میرے ساتھ میں تمہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر چلتا ہوں۔ تلوار ہاتھ میں ہے، جا کر دروازے کے اوپر دستک دی، کسی صحابی نے سوراخ سے دے کر کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمر آئے ہیں، ہاتھ کے اندر ننگی تلوار ہے، پتہ نہیں کون سا ارادہ لے کر آئے ہیں۔ حضرت حمزہ نے کہا اگر ارادہ نیک ہے تو ان کا نام مبارک ہو، اگر کسی اور ارادے سے آئے ہیں تو انہی کی تلوار ہوگی اور ان کی گردن ہوگی۔ مگر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نعوذ باللہ قتل کے ارادے سے گئے تھے، خود قتل ہو چکے، دل کی دنیا بدل چکی، دل تڑپ رہا ہے ایمان کی دولت کے لیے، اندر تشریف لے گئے، جا کر بڑے ادب کے ساتھ بیٹھے، عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا غلام بننے کے لیے آیا ہوں، کلمہ پڑھا دے۔ کلمہ پڑھایا گیا، عمر اسلام کے اندر داخل ہوئے۔ نعرہ تکبیر بلند کیا گیا۔ 39 نمبر پر حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے اندر لائے تھے، اس سے پہلے 38 آدمی تھے جو اسلام کے اندر تھے، اور 40 نمبر پر حضرت عمر فاروق اسلام کے اندر داخل ہوئے۔ تھوڑی دیر کے بعد نماز کا وقت ہوا، اس وقت کفار کا ڈر تھا، چھپ کر نمازیں پڑھی جاتی تھی، آہستہ سے چھپ کر اذانیں دی جاتی تھی۔ حضرت عمر نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب عمر اسلام کے اندر داخل ہو چکا ہے، اب چھپ کر نمازیں نہیں ہوں، چھپ کر اذانیں نہیں ہوں، مسجد میں جا کر ہم نماز پڑھیں گے۔ اور نماز کے بعد اعلان کیا ہے کوئی ایسا شخص جو اپنی بیوی کو بیوہ کرنا چاہے، بچوں کو یتیم کرنا چاہے، وہ آئے عمر کو روکے، آج عمر اسلام کے اندر داخل ہو چکا ہے۔ اور عمر وہ عمر تھے جن کو دیکھ کر شیطان بھی رستہ تبدیل کرتا تھا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایمان کی دولت نصیب ہوئی، اس کے پیچھے بھی کسی عورت کا کردار تھا، کسی عورت کا ہاتھ تھا، وہ بہن کا ہاتھ تھا جو ان کی بہن تھی حضرت فاطمہ۔ حضرت خواجہ معین الدین اجمیری رحمۃ اللہ علیہ نے بنگال کا سفر کیا، ان کے سفر کے اندر کہیں ہندو مسلمان ہوئے اور کہیں لوگوں نے بیعت کی، توبہ کی، گھر کے اندر تشریف لائے، چہرے کے اوپر خوشی کے آثار ہیں، بڑے خوش نظر آ رہے تھے،
माँ ने पूछा मुईनुद्दीन बड़ा खुश नजर आ रहा है, क्या बात है? कहा अम्मा जान खुश होने की तो बात है, मेरे हाथ के ऊपर 7 लाख हिंदुओं ने कलमा पढ़ा और 70 लाख मुसलमानों ने तौबा की, बाइत की। खुश होने की तो बात है। माँ कहती है मुईनुद्दीन इसमें तुम्हारी कमाल नहीं है, इसमें मेरी कमाल है। बेटा कहता है अम्मा जान हाथ मेरे के ऊपर कलमा पढ़ा लोगों ने, तौबा बाइत मेरे हाथ के ऊपर की, आप कह रही हैं कमाल मेरी है। जरा वजाहत करें आपकी कमाल कैसे है? माँ ने कहा बेटे मुईनुद्दीन जब तेरी पैदाश हुई थी मैंने जितने साल तुम्हें दूध पिलाया था मैंने कभी भी बिला वुजू यानी बगैर वुजू के दूध तुम्हें नहीं पिलाया। मैं जब भी तुम्हें दूध देती थी दूध से पहले, दूध देने से पहले वुजू करती थी, उसके बाद तुम्हें दूध पिलाती थी। ये उसी की बरकत है कि अल्लाह ने आज तुम्हारे हाथ के ऊपर लोगों को इस्लाम के अंदर दाखिल होने की तौफीक अता फरमाई। कमाल तुम मेरी है। तुम वालिदैन के हाथ के अंदर औलाद की तरबियत का जोहर है। तरबियत इंसान दो जगह से पाता है, या माँ बाप की गोद से या अल्लाह के नेक बंदों की सोबत से। जब बच्चा छोटा है तो यकीनन अल्लाह वालों की सोबत इख्तियार नहीं कर सकता, तो उस वक़्त उनकी तरबियत का जोहर उनके वालिदैन के हाथ में है। औलाद छोटी है, बचपन के अंदर है, मासूम बच्चे हैं, उनकी अच्छे से तरबियत करो ताकि बड़े होकर दीन के मुजाहिद बने, बड़े होकर इस्लाम के साथ उनको मोहब्बत हो। हाँ, एक दौर हमने खुद अपनी आंखों से ये देखा है, जब बच्चा रोता था माँ बाप लोरियां सुनाया करते थे। बच्चे रोते थे माँ बाप लोरियां सुनाया करते थे, और वो वक्त चला गया। आज का दौर भी हम देख रहे हैं, बच्चा रोता है मोबाइल हाथ में दी जाती है, कार्टून लगा के दिए जाते हैं, माँ काम के अंदर मसरूफ है, बच्चा मोबाइल देख रहा है, ताकि काम के अंदर भी डिस्टर्ब पैदा ना हो जाए, बच्चा भी क्या हो जाए, ठीक हो जाए, अड़ जाए, रोने से चुप हो जाए, हमारा काम भी होता जाए। तो यकीनन इस बच्चे की तरबियत गलत सांचे के अंदर हुई है, इस बच्चे की तरबियत सही सांचे के अंदर नहीं हुई है। इसलिए आज की औलादों के अंदर और पहली औलादों के अंदर फर्क आपकी आंखों के सामने है। हजरत ख्वाजा बख्तियार काकी सब कैद रहमतुल्लाह अलैह पैदा हुए। इनकी माँ और इनके बाप ने बैठकर मशवरा किया कि कैसे हमारा बच्चा नेक बन जाए, कैसे हम अपने बच्चे की अच्छी तरबियत करें, कैसे हमारे बच्चे के दिल के अंदर अल्लाह रसूल की मोहब्बत हो जाए। मशवरा किया जा रहा है, अभी बच्चा छोटा है, माँ बाप मशवरा करते हैं कैसे ये बच्चा नेक राह के ऊपर आए। हम मशवरा करते हैं हमारा बच्चा कैसे डॉक्टर बन जाए, कैसे इंजीनियर बन जाए, कैसे फौजी बन जाए, कैसे जहाज उड़ाने वाला पायलट बन जाए। ये चीजें भी बन जाए अच्छी बात है, लेकिन इससे जरूरी है दीन की तालीम देना, इससे जरूरी है अच्छी तरबियत करना। तो माँ बाप मशवरा कर रहे हैं कैसे ये अच्छा बन जाए, कैसे ये अच्छा बन जाए। माँ ने कहा मेरे ज़हन के अंदर एक तजवीज आई है, मैं कल से इंशाल्लाह उसी के ऊपर अमल करूंगी। तजवीज क्या है कि ये क्या करती हैं, अपने हाथों से खाना बनाती हैं और अलमारी के अंदर छुपा देती हैं। इनकी वालिदा हाथों से खाना बनाया और अलमारी के अंदर छुपा दिया। चूहे बेटे ने कहा अम्मी जान मुझे भूख लगी है, खाना दे दो। माँ ने कहा बेटे हमें भी और तमाम मखलूकात को रिज़्क़ कौन देता है? अल्लाह। तो हम भी उसी से मांगते हैं, हमें भी वही देता है, लिहाजा तुम भी अल्लाह से मांगो। किससे कहा? बेटे से। छोटा सा बच्चा है, माँ अल्लाह की जात के ऊपर यकीन बना रही है, अच्छे सांचे के अंदर माँ तरबियत कर रही है। बुजुर्गों बुरा ना माने, हमने अपनी आंखों से ये दौर देखा है और कानों से सुना है। हमारे घर के बड़े कहा करते थे जब चांद चमकता ना पाड़ी भी आदिया से चना मामा को नो तू तब पत्ता मंगो। हाँ, ये दौर हमने देखा है और कानों से सुना है। अल्लाह की बनाई हुई चीज यानी सूरज को बनाने वाला अल्लाह है, उसके ऊपर हमारा ईमान बनाया जा रहा था, अल्लाह के ऊपर नहीं बनाया जा रहा था। अल्लाह के ऊपर ईमान बनाने की मेहनत नहीं हो रही थी।
अल्लाह के गैर से मंगवाने की तरबियत दी जा रही थी। तो कहा बेटे अल्लाह तो सबको रिज़्क देता है, हमें भी देता है, लिहाजा अल्लाह ही की जात से रिज़्क मांगो, रोजी मांगो। बेटे ने कहा अम्मी जान अल्लाह से कैसे मांगू? माँ ने कहा बेटा मुसल्ला बिछाओ, मुसल्ले के ऊपर बैठ जाओ, अल्लाह से दुआ करो, अल्लाह तू हर मखलूक को रिज़्क देता है, मुझे भी भूख लगी है, मैं भी तुम्हारा बंदा हूँ, मुझे भी रोजी दे। बेटा मुसल्ला बिछाता है, मुसल्ले के ऊपर बैठ जाता है, नन्हे नन्हे मासूम हाथ उठाकर अल्लाह से दुआ करता है, या अल्लाह मैं तेरा बंदा हूँ, छोटा सा हूँ, भूख लगी हुई है, मुझे खाना दे। दुआ करने के बाद बेटा पूछता है अम्मी जान अब क्या करूं? माँ ने कहा बेटे ढूंढो, अल्लाह ने तुम्हारे लिए यकीनन खाना भेज दिया होगा, क्यों ना तुमने दुआ की। बेटा उठने के बाद कमरे के अंदर खाना तलाश करता है, अलमारी खोलता है, अलमारी के अंदर खाना मौजूद है। मेहनत क्या हो रही है? इसका यकीन मखलूक से हटकर अल्लाह के साथ जुड़ जाए, या अल्लाह से मांगने वाला बन जाए, इसकी तरबियत अच्छे अंदाज के अंदर हो जाए, अच्छे सांचे के अंदर हो जाए। बेटे ने देखा खाना किसके अंदर मौजूद है? अलमारी के अंदर। आहिस्ता आहिस्ता बेटे का ईमान बन रहा है, अल्लाह की मोहब्बत दिल के अंदर आ रही है, मेहनत कर रही है इसकी वालिदा, इसकी माँ। अल्लाह ऐसी माएँ हमें भी नसीब फरमाए जो मखलूक से हटाकर अल्लाह के ऊपर हमारा यकीन बनाने की मेहनत करे। अच्छा आहिस्ता आहिस्ता मोहब्बत अल्लाह की बेटे के दिल के अंदर उतरती जा रही है। हर रोज बेटा माँ से अल्लाह के बारे में मालूमात हासिल करने में लगा हुआ है। पूछता है अम्मा जान आसमान को किसने बनाया, जमीन को किसने बनाया, चांद सूरज सितारे किसने बनाए, इन्हें रोशनी किसने बख्शी, कुल मखलूकात को किसने पैदा किया? तो माँ कहती है अल्लाह ने पैदा किया। ज्यादा से ज्यादा मालूमात हासिल कर रहा है बेटा अल्लाह के बारे में। माँ के अंदर बड़ी दिल के अंदर बड़ी खुशी है कि मेरी मेहनत काम आ रही है। एक दिन ऐसा होता है माँ अपने रिश्तेदारों के घर के अंदर गई होती है, बेटा मदरसे से घर आता है तो इसे वक्त निकल गया, जिस वक्त घर के अंदर आती थी उस वक्त ख्याल ना रहा। माँ को लेट हो गया रिश्तेदारों के घर, दुआ कर रही है, रोती हुई आ रही है, कहती है या अल्लाह मैंने सारी जिंदगी तेरी जात के ऊपर अपने बेटे का यकीन बनाने की मेहनत की है, अगर आज मेरे बेटे को खाना ना मिला तो मेरी सारी मेहनत जाया हो जाएगी, मेरे बेटे का यकीन टूट जाएगा। या अल्लाह मेरी मेहनत की लाज रख, मेरे बच्चे का ईमान पुख्ता बना रहे। माँ घर में पहुंचती है, देखती है बेटा आराम की नींद सो रहा। माँ ने जल्दी से खाना बनाया, सोचा होगा शायद भूखा सो गया। माँ ने जल्दी से खाना बनाया, बनाने के बाद अलमारी के अंदर रखा, उसके बाद बच्चे के ऊपर मुंह के ऊपर या माथे के ऊपर बोसा दिया, उसको जगाया, जगाने के बाद सीने से लगाया, कहा बेटे चलो खाना खा लो, तुम्हें भूख लगी होगी, भूखे सो गए आज। बेटा कहता है अम्मा जान मैंने खाना खा लिया, मुझे भूख नहीं लगी। माँ पूछती है बेटे कहाँ से खाया, कहाँ से मिला खाना? कहा अम्मा जान मैंने क्या किया, हर रोज जैसे करता था, मुसल्ला बिछाकर किससे मांगता था? अल्लाह रब्बुल इज्जत से। आज भी जब मैं मदरसे से घर आया मुझे भूख लगी हुई थी, तुम भी घर के अंदर मौजूद नहीं थी, मैंने वुज़ू किया, मुसल्ला बिछाया, उसके बाद अल्लाह से मांगा, अल्लाह ने मुझे रोजी अता फरमाई। और कहा कि अम्मा जान जैसी रोटी मैंने आज खाने के बाद मुझे मजा आया, इतनी पूरी जिंदगी में मजा नहीं आया। तो ये शख्स जो थे ये मुगलों के शेख थे, मुगल बादशाहों के शेख बने बड़े होकर, हजरत ख्वाजा बख्तार काकी रहमतुल्लाह अलैह। तो ऐसी शख्सियत की कामयाबी के पीछे भी एक औरत का किरदार है, एक औरत का हाथ है, वो माँ की शक्ल में है। हजरत इमाम बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह, इनके बारे में हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का कौल है कि जिस तरह फरिश्तों के अंदर अल्लाह ने हजरत जिब्रील को इम्तियाजी शान अता की है, अवलिया के अंदर बुजुर्गों के अंदर हजरत इमाम बायजीद बुस्तामी को अता की है। फरमाया बचपन ही के अंदर इमाम बायजीद बुस्तामी यतीम है, माँ ने मदरसे के अंदर डाला, कारी साहब से ये शर्त रखी कि मेरे बेटे को ज्यादा घर ना भेजना, मत इल्म से महरूम हो जाए, इसे मदरसे ही के अंदर रखा। कुछ दिन गुजरे, बेटे का घर आने की तरफ दिल उदास हुआ। बेटे ने कारी साहब से, उस्ताद साहब से इजाजत चाहिए, मुझे छुट्टी चाहिए, घर के अंदर जाना है।
تو استاد صاحب نے زیادہ سبق دے دیا، شرط یہ رکھی اتنا سبق سناؤ چھٹی دے. تو یہ بھی اللہ کے ولی تھے، اللہ کی مدد تھی ساتھ میں. انہوں نے اتنا سبق یاد کیا اور سنا دیا. گھر آنے کے لیے اجازت مل گئی. گھر کے اندر آئے، دروازہ بند ہے، ماں اندر وضو کر رہی ہے. بیٹے نے دروازے کے اوپر دستک دی، دروازہ کھٹکھٹایا. ماں پوچھتی ہے کون؟ من دخل باب، دروازہ کون کھٹکھٹا رہا ہے؟ کہا اماں جان بایزید ہوں. اماں جان بایزید ہوں. کہا کون بایزید؟ میرا بھی ایک بایزید ہے جس کو میرے اللہ کی راہ کے اندر وقف کر دیا ہے. آپ کون ہیں؟ تو سمجھ گئے کہ میری ماں چاہتی ہے یہ میرے گھر کا دروازہ نہ کھٹکھٹائے، مدرسے کے اندر رہے، اللہ کا دروازہ کھٹکھٹائے. وہیں سے واپس آگے مدرسے کی طرف. تب تک واپس نہیں آئے جب تک عالم باعمل نہیں بنے. تو امام بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کی کامیابی کے پیچھے بھی کسی عورت کا ہاتھ ہے، ماں کی شکل میں. تو بزرگوں، اولاد چھوٹی ہو، ان کی تربیت کا جوہر ان کے والدین کے ہاتھ میں ہے. بچوں کی اچھی تربیت کرو. بچوں کے جب پیدا ہو جائے ان کے حقوق ادا کرو، ان کا اچھا نام رکھو، ان کو قرآن کی تعلیم دو. سکول بھی پڑھاؤ، منع نہیں ہے، لیکن اس تعلیم کے اندر کبھی یہ نہیں بتایا جاتا کہ والدین کا تمہارے اوپر کیا حقوق ہے. قرآن پڑھاؤ گے تو جب بچہ بار بار قرآن کے اندر پڑھے گا، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، کہ اللہ فرماتے ہیں میری عبادت کرو اور اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو. تو بچے کو قرآن کے ساتھ جوڑو، صبح شام مکاتب کے ساتھ جوڑو، دن کے اندر سکول بھی بھیجو، بچوں کی اچھی تربیت کرو. اور اگر کوئی اتنا غریب ہے، میں ایک بات کہوں گا پھر بات کو ختم کریں گے، کہ اس کو اللہ نے 2 بیٹے دیے ہیں، بچے دیے ہیں، ایک بیٹی ہے اور ایک بیٹا ہے، لیکن اس کے بعد وسعت طاقت اتنی ہی ہے کہ وہ ایک ہی کو تعلیم دلا سکتا ہے. تو پھر میں یہ کہتا ہوں بچے سے پہلے بچی کو تعلیم دلا. مرد پڑھا تو فرد پڑھا، عورت پڑھی تو پورا خاندان پڑھا. اس لیے بچے چھوٹے ہوں، چھوٹے ہی جب ہوں تو بچوں کی اچھی تربیت کرو. اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ رب العزت ہم سب کو کامیاب زندگی گزارنے کی توفیق دے اور نیک سالیہ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.